बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ऑनलाइन हेडलाइंस। फ्रांस ने ईरान में मौजूद अपने शहरियों को मुल्क छोड़ने की हदायत कर दी। अल जज़ीरा की रिपोर्ट के मुताबिक ईरान में फ़्रांस के सफारत खाने ने कहा है कि वो फ्रांसीसी शहरी जो ईरान में मुस्तकिल रहायशी हैं बैनुल अक़वामी हवाई अड्डे की बहाली के बाद आर्जी तौर पर वहाँ से निकल जाएँ। वाज़ेह रहे कि इससे कबल इसराइली फ़ौज की जानिब से जारी बयान में कहा गया था कि ईरानी मिज़ाइल कुछ इसराइली फ़ज़ाई अड्डों पर गिरे हैं। इसराइली फ़ौज के मुताबिक मिज़ाइल गिरने के नतीजे में फ़ज़ाई अड्डों की इंतज़ामी इमारतों और जहाज़ों की मरम्मत की जगहों को नुकसान पहुंचा है। इसराइली फ़ौज के मुताबिक मिज़ाइल हमले में फ़ज़ाइया के किसी भी जहाज़ को नुकसान नहीं पहुंचा। याद रहे कि ईरान ने गुज़िश्ता रोज़ इसराइल पर 200 बैलिस्टिक मिसाइल फायर किए थे और इस हवाले से ईरान के पासदारान इनकलाब ने दावा किया है कि 90% मिसाइलों ने हदाफ को कामयाबी से निशाना बनाया। इसराइली जारहियत एक दिन में गजा में 70, शाम में 3 और बैरूत में 40 अफराद शहीद। और मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक हिजबुल्लाह के तिल अवीव में ड्रोन हमलों से शहरी खौफजदा होकर भाग खड़े हुए। भगदड़ में कई अफराद कुचल जाने के बायस भी जख्मी हो गए। इसराइली फौज ने एक ड्रोन मार गिराने का दावा करते हुए बताया कि जख्मी होने वालों की हालत खतरे से बाहर है, कोई बड़ा माली नुकसान नहीं हुआ। इसराइली फौज ने इन ड्रोन्स हमलों के जवाब में लबनान के दरअल हुकूमत बैरूत के रहायशी इलाके एक इमारत पर हमला कर दिया, जिसमें तिब्बी अदारे के 6 अरकान शहीद और मुतअद्दिद जख्मी हो गए। खित्ते में कशीदगी वसी करना अमेरिका और यूरोप के मफाद में नहीं होगा। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान। ईरान के सदर का कहना था कि ईरान जंग और खून रेजी का ख्वाह नहीं, जबकि खित्ते में कशीदगी वसी करना अमेरिका और यूरोप के मफाद में नहीं। दोहा में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान ने कहा कि अगर इसराइल जवाबी कार्रवाई की कोशिश की तो ईरान का जवाब ज़्यादा सख्त और ताकतवर होगा। उन्होंने कहा कि ईरान जंग और खून रेजी का ख्वाह नहीं, खित्ते में अमन और इस्तेहकाम चाहता है। मसूद पज़ेश्कियान का मजीद कहना था कि इसराइल ने ईरान के मौजूद मेहमान को शहीद करके कशीदगी का आगाज़ किया। इसराइली दारुल-हुकूमत तिल अवीव में ड्रोन हमले। इसराइली दारुल-हुकूमत तिल अवीव पर ड्रोन हमले के दौरान शेल्टर्स की तरफ भागने वाले मुतअद्दिद इसराइली जख्मी हो गए। गैर मुल्की मीडिया की रिपोर्ट्स के मुताबिक तिल अवीव में 4 जोरदार धमाके सुने गए और इसराइल ने एक ड्रोन मार गिराने का दावा किया। उधर लबनान के दारुल-हुकूमत बैरूत के गुंजान आबाद इलाके में इसराइल की जानिब से इमारत पर हमला किया गया। हिजबुल्लाह से लड़ाई, 14 इसराइली फौजी हलाक, 3 टैंक तबाह। लबनानी मज़ाहमती तंजीम हिजबुल्लाह ने इसराइली फ़ौज के लबनान में दाखिल होने की पहली कोशिश नाकाम बना दी। एक कमांडर समेत 14 इसराइली फ़ौजी हलाक हो गए। इसराइली फ़ौज ने 8 हलाकतों की तस्दीक की है। हिजबुल्लाह के जांबाजों से लड़ाई में दर्जनों इसराइली फौजी जख्मी भी हुए हैं। गैर मुल्की खबरसा इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक हिजबुल्लाह के हाथों इसराइली फौज को शदीद नुकसान भी पहुंचा। इसराइली फौजी लबनान की सरहद के करीब मौजूद हैं। मशरक़ वस्ता तनाज़ा, G7 ममालिक का सफारती हल पर जोर। ग्रुप 7 ममालिक के रहनुमाओं ने मशरक़ वस्ता की बिगड़ती हुई अमन व अमान की सूरत हाल और बहरान पर सख्त तशवीश का इजहार किया है। अरब मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया के इन 7 अमीर तरीन मुल्कों ने तनाज़े के सफारती हल पर जोर दिया है, जिससे खित्ते में तसादम का खतरा बढ़ गया है। ग्रुप 7 की तरफ से बुध के रोज़ जारी करदा बयान में कहा गया था कि मसले का सफारती हल अब भी मुमकिन है और तसादम किसी के भी मफाद में नहीं होगा। ग्रुप 7 जिसमें सरबराही के लिए रोटेशन का तरीका राइज है, इसके इजलास की सदारत आजकल इटली के पास है। इटली की वजीर खारजा ने ग्रुप 7 के रहनुमाओं की मेज़बानी की, जो कि इसराइल ईरानी मिसाइल हमले के बाद बुलाया गया था। हिजबुल्लाह ने मिसाइल मारकर इसराइली हेलीकॉप्टर को भागने पर मजबूर कर दिया। अल जज़ीरा की रिपोर्ट के मुताबिक हिजबुल्लाह का कहना है कि इसने शुमाली इसराइल में बैत हलील के ऊपर से परवाज करने वाले एक इसराइली फौजी हेलीकॉप्टर पर ज़मीन से फ़ज़ा में मार करने वाले मिसाइल दागे, जिससे वो
پیچھے ہٹنے پر مجبور ہو گیا۔ تاہم حزب اللہ نے یہ نہیں بتایا گیا آیا اس کے میزائل نے ہیلی کاپٹر کو ہٹ کر دیا تھا یا نہیں۔ اسرائیلی فوج کی جانب سے ابھی فوری طور پر کوئی بیان بھی سامنے نہیں آیا۔ واضح ہے کہ لبنان بھر میں اسرائیل کی بمباری اور اس ہفتے لبنان کے جنوب میں زمینی کارروائی کے آغاز کے بعد سے لڑائی میں شدت آنے کے بعد یہ حزب اللہ کا اسرائیلی ہیلی کاپٹر پر پہلا میزائل حملہ ہے۔ بڑھتا جنگی جنون اسرائیل کے گلے پڑ گیا، کریڈٹ ریٹنگ کم کر دی گئی۔ عالمی ریٹنگ ایجنسی اسٹڈیز اینڈ پاور نے اسرائیل کے طویل مدتی کریڈٹ ریٹنگ A+ سے کم کر کے A کر دی ہے۔ العربیہ کے مطابق غزہ پر جاری مسلسل جارحیت کے بعد لبنان میں نیا جنگی محاذ کھولے جانے پر سیکیورٹی کے بڑھتے خدشات کے پیش نظر عالمی ریٹنگ ایجنسی نے اسرائیل کی طویل مدتی کریڈٹ ریٹنگ A+ سے کم کر کے A کر دی۔ رپورٹ کے مطابق ایجنسی نے اسرائیلی معیشت کے لیے فیوچر آؤٹ لک کو تبدیل کر کے اسے بھی منفی کر دیا، اور اس کے ساتھ واضح نوٹ دیا گیا ہے کہ ایران کے ساتھ براہ راست جنگ چھڑنے کا خطرہ ظاہر ہو رہا ہے۔ ایران نے اسرائیل پر حملے کے خلاف G7 ممالک کے مذمتی بیان کو مسترد کر دیا گیا۔ ترجمان ایرانی وزارت خارجہ نے کہا کہ G7 ممالک کی جانب سے اسرائیل پر ایران کے حملے کی مذمت جانبدارانہ اور غیر ذمہ دارانہ ہے۔ اپنے بیان میں انہوں نے اس مذمت کو مسترد کرتے ہوئے کہا کہ ایران اپنے دفاع کے حق کو برقرار رکھتا ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ G7 ممالک کا بیان خطے میں موجود صورتحال کو مد نظر رکھے بغیر دیا گیا ہے، جو بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی ہے۔ ایران پر واضح کیا گیا ہے کہ وہ اپنے قومی مفادات کے تحفظ کے لیے کسی بھی اقدام سے گریز نہیں کرے گا۔ حزب اللہ کے سربراہ کی شہادت کے بعد عراق میں 100 نومولود بچوں کا نام نصر اللہ رکھ دیا گیا۔ لبنان کے شہر بیروت میں اسرائیلی فضائی حملے میں حزب اللہ کے سربراہ حسن نصر اللہ کی شہادت کے بعد عراق میں ان کے اعزاز میں نومولود بچوں کے نام رکھنے کی تعداد میں اضافہ ہو گیا۔ 27 ستمبر کو لبنان کے دارالحکومت بیروت میں ہونے والے اسرائیلی حملے میں حزب اللہ کے سربراہ حسن نصر اللہ شہید ہو گئے تھے۔ حسن نصر اللہ 3 دہائیوں سے زیادہ عرصے تک حزب اللہ کے سربراہ تھے۔ وہ اسرائیل اور مغربی اثر و رسوخ کے خلاف مزاحمت کی علامت کے طور پر جانے جاتے تھے۔ عراق میں بھی ان کے کافی پیروکار تھے۔ حزب اللہ کے حملوں سے اسرائیلی فوج پسپا بدحواسی میں بختر بند بھی چھوڑ کر فرار۔ لبنان میں زمینی کارروائی کرنے والی اسرائیلی فوج حزب اللہ کے حملے کے بعد کفر قلعہ سے واپس چلی گئی۔ عرب میڈیا کی رپورٹ کے مطابق حزب اللہ سے جھڑپوں کے بعد سرحدی علاقے کفر قلعہ سے پسپا ہونے والی اسرائیلی فوج بدحواسی میں اپنے پیچھے بختر بند گاڑی بھی چھوڑ کر فرار ہو گئی۔ تاہم عرب میڈیا کا بتانا ہے کہ لبنانی حکام نے خدشہ ظاہر کیا ہے کہ اسرائیلی فوج کی جانب سے چھوڑی گئی بختر بند گاڑی اسرائیلی فوج کا جال ہو سکتا ہے۔ حکام کا خدشہ ہے کہ بختر بند گاڑی میں بارود بھرا ہوا ہو سکتا ہے جو کبھی بھی پھٹ سکتا ہے۔ خیال رہے کہ گزشتہ 2 روز سے لبنان کی سرحدی علاقے میں اسرائیلی فوج اور حزب اللہ کے درمیان زمینی لڑائی جاری ہے۔ امریکی خفیہ ایجنسی نے چین اور ایران سمیت مختلف ممالک میں مخبروں کی بھرتیاں تیز کر دیں۔ برطانوی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق CIA نے مینڈرن، فارسی اور کورین زبانوں میں اپنے ایکس، فیس بک، انسٹاگرام، ٹیلی گرام اور لنکڈ ان اکاؤنٹ سمیت ڈارک ویب پر مخبروں کی بھرتیوں سے متعلق پوسٹ شیئر کر دی۔ CIA کی جانب سے شیئر کی گئی پوسٹوں میں امریکی خفیہ ایجنسی کے لیے مخبری کے خواہش مند افراد کو CIA سے رابطے کے لیے محفوظ طریقہ کار سے متعلق آگاہی دی گئی ہے۔ PTI کا احتجاج، ریڈ زون کی سیکیورٹی رینجر کے حوالے کرنے کا فیصلہ۔ وزارت داخلہ نے اسلام آباد ریڈ زون کی سیکیورٹی رینجر کے حوالے کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ سیکرٹری داخلہ کی زیر صدارت وزارت داخلہ میں اہم اجلاس ہوا جس میں تحریک انصاف کے احتجاج کے معاملے پر بات چیت کی گئی۔
ذرائع کے مطابق اجلاس میں ریڈ زون کی سیکیورٹی رینجر کے حوالے کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ اجلاس میں شنگھائی تعاون تنظیم اجلاس میں شرکت کے لیے آنے والے مہمانوں کی سیکیورٹی کا بھی جائزہ لیا گیا۔ تحریک انصاف کی جانب سے احتجاج اور راستوں کی بندش کے حوالے سے بریفنگ دی گئی۔ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ مظاہرین کو کسی صورت ڈی چوک تک نہیں آنے دیا جائے گا۔ آئینی ترمیم کے خلاف بھرپور مزاحمت کریں گے، اسلام آباد کی وکلا تنظیموں کا اعلان۔ اسلام آباد ہائی کورٹ بار، اسلام آباد ڈسٹرکٹ بار اور اسلام آباد بار کونسل نے حکومت کے مجوزہ آئینی پیکج کو مسترد کرتے ہوئے مزاحمت کا اعلان کر دیا۔ اسلام آباد کی وکلا تنظیموں نے مشترکہ پریس کانفرنس میں مجوزہ آئینی ترامیم کے خلاف 7 اکتوبر کو دن 11 بجے آل پاکستان وکلا کنونشن کروانے کا اعلان کر دیا۔ پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے اسلام آباد بار کونسل کے صدر کا کہنا تھا کہ مخصوص شخصیات کے لیے مخصوص سیاسی جماعتیں بدنیتی پر مبنی ترامیم کر رہی ہیں۔ مولانا فضل الرحمان نے حکومت سے آئینی ترامیم مؤخر کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ جمعیت علماء اسلام فے کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے حکومت سے آئینی ترامیم مؤخر کرنے کی اپیل کر دی، جبکہ اپوزیشن سے بھی اپنا احتجاج مؤخر کرنے کی درخواست کر دی۔ مولانا فضل الرحمان نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ شنگھائی تعاون تنظیم کے دوران داخلی معاملات پر توجہ دی جائے۔ اپوزیشن سے کہتا ہوں معزز مہمان پاکستان آ رہے ہیں، احتجاج مؤخر کر دیں۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔